नहीं करके आए हैं। तुम क्या ये चीज सलात है? ये चीज सलात है क्या बताइए? आप कहाँ से पढ़ के आए हैं? हम पढ़े कहूँ ना, किताब से आपने पढ़ा कि ये सलात है? हम ये जालकल किताब की बात कर रहे हैं। सुनिए मेरी बात, आपने सलात बोला इसको ना, सुनिए मेरी बात, सुनो आप बताए जाओ मेरी बात। देखो किताब की बात कर रहे हैं, अपने जबान पे लगाम लगाइए, सुनिए मेरी बात। जालकल ये इस वक्त इस्लाम से खारिज है, ठीक है? इनका निकाह टूटा है, अब ये मुसलमान नहीं है। इन्होंने ताजिया को सलात बोला है, जो कि सलात जो है, नमाज जो है, सिर्फ अल्लाह के लिए इबादत होती है, किसी गैरुल्लाह के लिए इबादत नहीं होती है। इन्होंने ताजिया को सलात बोला है। हाँ, हमारी ये सलात है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। जब तक क़यामत नहीं आएगी तब तक आप कायम कीजिए, जहन्नम तक आपको लेके जाएगी ताजिया, देख लेना चाहिए। अरे आपको इमाम हुसैन इससे नहीं मिलने वाले हैं। इमाम हुसैन आपको मिलेंगे तो नमाज से मिलेंगे, सलात से मिलेंगे आपको। इमाम हुसैन किसे कहते हैं? जब रसूल पाक आप ये आप क्या मोहब्बत करते इमाम हुसैन से? आप मोहब्बत अगर करते होते तो मुहर्रम के महीने में आप रोजा रखते। मुहर्रम के महीने में आप गरीबों को, मिस्किनों को खिलाते। मुहर्रम के महीने में, मुहर्रम के महीने बल्कि आप साल के 12 महीना हर दिन आप नमाज पढ़ते, दीन पे अमल करते। आप देखो नमाज हमेशा आपने कुरान की आयत को बोल के उसका तर्जमा किया, उसके बाद में बोले कि सलात है ये हमारा। हिंदू पूछ रहे हैं, लेकिन और अब पूछी तो ना बताइए। पूछो ना, पूछो। आपके हर सवाल का जवाब बस आपको तौबा करना पड़ेगा, किसी मुफ्ती से पूछ लेना है बात कि आपने तौबा करवाई थी तो बताओ, हम तौबा बनाए के तौबा खाली। आप इस्लाम से आपका निकाह के साथ में आपका सब कुछ टूट गया है, समझे कि नहीं? किसी मुफ्ती आलिम से पूछ लीजिएगा। निकाह से निकाह हो, हमारे कहने से नहीं, आपके कहने से टूटा है निकाह। हमारे आप मुस्लिम ही नहीं है। आप 100 मरतबा कह दी, 3 मरतबा बताओ। आप इस्लाम में नहीं है। ताज़ियेदारी ये चीज़ हराम है, हराम है, हराम है। ये इस्लाम में कहीं पे नहीं लिखा हुआ है। आप बदबख्त हैं, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से भगा दिए जाएंगे। आप बदतमीज इंसान है। आप क्या आप मुस्लिम हैं? आप किसी सूरत में आप मुस्लिम नहीं, जो आप वहाँ पे सर झुकाते हैं। आप नहीं, मैं सबसे पूछना चाहता हूँ, क्या सलात है ये? बोलो सब लोग। सलात अरबी लफ्ज़ है, और अरबी का सलात का लफ्ज़ का माना जो है उर्दू में नमाज बोलते हैं। क्या नमाज है ये? किस सूरत में नमाज है? आला हज़रत ने सख्ती के साथ में मना किया है इसको। अगर आप आला हज़रत को मानते हैं तो किसी भी बुजुर्ग के बारे में बता दीजिए, कहीं पे लिखा हो कुरान और हदीस में, शरीयत में कहीं लिखा हो तो बताओ। आला हज़रत ने कहा कि अगर आपको ताज़ियेदारी करनी है तो इमाम हुसैन के रोज़े का हूबहू नक्शा बना लो आप उसको, उसके बाद में आप अच्छी जगह पे रखो उसको, ज़ियारत कीजिए, ज़ियारत के मोहब्बत के उससे ज़ियारत कीजिए। उसके बाद में आप अपने घर में अच्छी जगह पे उसको रख दें, ठीक है? लेकिन उसको गश्त कराना है एक जगह से दूसरे जगह पर, उसके बाद में उसको क्या कहते हैं, जाके वहाँ पे बेहुरमती तरीके से फेंक देना, वहाँ पे शहीद कर देना बोलते हैं उसको। क्या ये इस्लाम है? ये इस तरीके से जुनून में आकर कहना कि हमारी सलात है ताज़िया, किसी सूरत में ऐसा इंसान मुसलमान नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है। हम इसलिए नहीं बोल रहे हैं कि मतलब ये चीज़ गलत, क्योंकि करते आप लोग हैं। इसका सवाल का जवाब हम लोगों को देना पड़ता है ना। जो हमारा किसी गैर मुक़ल्लिद देवबंदी वहाबियों से होता है ना, तो इस चीज़ का सवाल करते हैं कि तुम्हारे अहले सुन्नत वल जमात में क्यों होता है ये चीज़? भाई क्यों होता है ना? किसी आलिम उलमा ने कहा हो तो बता दो कि यहाँ की जायज़ है, हम भी करने के लिए तुम्हारे साथ में तैयार हैं। ढोल अपने सर पे रख के बजाएंगे हम, बताओ कोई साबित कर दो खाली बस कि हाँ इस्लाम में ढोल बजाना, नाचना गाना जो बिरहा हो रहा है उधर वो जायज़ है। इस्लाम इस चीज़ को कहता ही नहीं है। इस्लाम एक खूबसूरत मज़हब है। जाके आप लोग इस शख्स के अल्फाज को किसी आलिम मुफ्ती के सामने पेश करना कि इन्होंने ताज़िया को बोला कि हमारी सलात हमारी नमाज है। अगर उस आलिम मुफ्ती ने अगर कह दिया कि नहीं, उसके ऊपर अगर वो काफिर नहीं है, उसके ऊपर तौबा, तजदीद ईमान, तजदीद निकाह नहीं है, तो मैं तौबा करूँगा। यह शख्स इस वक्त मुसलमान है ही नहीं गया है, ये इस्लाम से खारिज है। इसको निकाह पढ़वाना पड़ेगा फिर से, और इसको फिर से इस्लाम में दाखिल होना पड़ेगा। जाके किसी आलिम मुफ्ती से पूछ लो। वो कहावत अपने लिए मत रखो कि घर की मूली खेत बराबर। चाहे घर का आलिम हो चाहे बाहर का आलिम हो, हर कोई मदरसे में पढ़ के आता है। मैं जिहालत का कोर्स नहीं करके आया हूँ कि जहालत का कोर्स करके आया हूँ, मैं ये पढ़ के आया हूँ। जो चीज़ गलत है वो चीज़ तुम लोगों के सामने तक पहुँचाना मेरी जिम्मेदारी है। उसके बाद मैदान महशर में मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि मैदान महशर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझसे सवाल ना करे, मुझे इस चीज़ का जवाब ना देना रहे। आज के बाद में असलम बरीउल ज़िम्मा रहेंगे, लेकिन हाँ हर साल मुहर्रम में जब रहेंगे हम यहीं पे खड़े होंगे और ऐसी ही बात करेंगे।
جب تک زندہ رہیں گے تب تک انشاءاللہ جو چیز غلط ہے وہ چیز غلط ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، آپ میں سے جن لوگوں نے یہ ویڈیو پوری طریقے سے دیکھی ان لوگوں کو خوب یہ بات معلوم پڑ گئی ہوگی کہ یہ ویڈیو کس تعلق سے ہے۔ جس شخص کی آپ نے ویڈیو دیکھی اس شخص کے گستاخانہ الفاظ جس سے اہل سنت والجماعت کو ایک ضرب لگتا ہے، جس کے الفاظ کی وجہ سے اہل سنت والجماعت کی بدنامی ہوتی ہے۔ اس شخص نے کہا، پہلے قرآن عظیم کی تلاوت کی، قرآن عظیم کی ایک آیت ہے اس کو پڑھا، پھر اس کا ترجمہ کیا، اس کے بعد میں اس کے ترجمے میں کہتا ہے کہ اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، نماز قائم کرو زکوٰۃ ادا کرو، نماز قائم کرو زکوٰۃ ادا کرو۔ اس نے ترجمہ صحیح کیا، لیکن اس کے بعد میں اس شخص نے، جس کی آپ ویڈیو دیکھے ہیں اور جس کی تصویر اسکرین پر ہمارے موبائل کے شو کر رہی ہے، اس شخص نے صلاۃ جو ہے تعزیہ کو کہا ہے۔ میں علماء اہل سنت والجماعت سے پوچھ رہا ہوں، میں اہل سنت والجماعت کے علماء کرام سے سوال پوچھتا ہوں کہ کیا اس شخص نے کہا جو الفاظ، کیا اس کا ایمان باقی رہا ہے؟ کیا یہ مسلمان ہے یا نہیں ہے؟ اس شخص نے جو الفاظ اپنے زبان سے نکالے ہیں، کیا اس شخص کا اس الفاظ سے اس کا نکاح اور تجدید ایمان دونوں اس کے اوپر فرض ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ میں علماء کرام سے اس کا سوال کرتا ہوں۔ لیکن بڑے شرم کی بات ہے کہ اس وقت جتنے لوگ وہاں پر موجود تھے کسی نے اس کی مخالفت نہیں کی، اس کے الفاظ کی مخالفت نہیں کی۔ ایسا ماجرا کیا ہوا؟ یہ ہوا کیوں؟ میں 9 محرم کا دن 10 محرم کی رات تھی، اس وقت سنی لوگ بہت ہی جوش و خروش کے ساتھ میں چوتھرے پہ جاتے ہیں جہاں پہ تعزیہ وغیرہ رکھی جاتی ہے، اور وہاں پر اس کا طواف کرتے ہیں، وہاں پر چومتے ہیں، سجدے وغیرہ کرتے ہیں، اور تمام تر ایسے گناہ کرتے ہیں جس کا معافی ہے ہی نہیں ہے۔ ایسے گناہ کرتے ہیں جس سے ان کے ایمان کا جنازہ نکل جائے۔ بدقسمتی سے میں جس علاقے سے تعلق رکھتا ہوں، ہمارے علاقے کے آس پاس میں کہیں پر بھی ہمارے سوا کوئی پڑھا لکھا شخص جو مدرسے میں پڑھ کے نکلا ہو، کوئی ہمارے سوا کوئی شخص نہیں پایا جاتا ہے۔ اور یہ ساری چیزیں جو ہیں ہر سال محرم الحرام میں ہوتی ہیں، امام حسین کے نام پر یہ گستاخیاں کی جاتی ہیں اور امام حسین کا نام خراب کیا جاتا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، کئی سالوں سے، ہمیشہ سے ہوتی آ رہی تھیں، اور میں نے اس کو روکنا چاہا۔ ہمیں یہ ساری چیزیں برداشت نہیں ہوئی تو ہم نے روکنا چاہا۔ پھر اس میں سے کچھ لوگوں نے تو ہماری بات مانی، کچھ لوگوں نے کہا کہ ہاں حضرت آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے جہالہ تھے جن لوگوں نے ساری حدیں پار کر دی، گستاخیوں کی ساری حدیں پار کر دی۔ لیکن ثبوت کے طور پر خوش قسمتی سے ہم نے اس شخص کا، اس بدبخت کا میں نے ریکارڈ کر لیا، ویڈیو بنا لیا، تاکہ عوام اہل سنت والجماعت کے سامنے ایک ثبوت کے طور پر یہ بات میں رکھ سکوں۔ میں آپ کے سامنے وہ ساری ویڈیو رکھوں گا اور ثبوت کے ساتھ میں پیش کروں گا کہ کیا یہ امام حسین کے چاہنے والوں کی نشانی ہے، یہ کہ اس طریقے سے تعزیہ داری کی جاتی ہے، تعزیہ بنائی جاتی ہے۔ کسی بھی بزرگان اسلام کا، کسی بھی پیر کا، کسی بھی پیغمبر کا، یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، یا کعبۃ اللہ شریف کا، اور یا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے روضے کا، کسی بھی بزرگ کے روضے کا مشابہت نہیں رہتی ہے تعزیہ۔ ہم نے اسی چیز کو روکنے کی کوشش کی۔ ہم نے کہا کہ جو تعزیہ بنی ہے کیا یہ کسی بزرگان اسلام کے روضے کی مشابہت ہے؟ کسی شخص نے یہ بات نہیں کہہ پایا کہ ہاں یہ فلاں بزرگ کے مزارات کے، ان کے روضے کی مشابہت ہے۔ جب کسی بزرگ کے مزارات کے مشابہت نہیں ہے، امام حسین کے روضے کے ہو بہو مشابہت نہیں ہے، تو پھر یہ چیز جائز کہاں سے ہو گیا؟ اس طریقے سے بڑے پیمانے پر ڈھول بجائے جا رہے تھے کہ ڈھول ہی پھوٹ گیا، لیکن ان کا ہاتھ نہ رکا۔ کیا یہ اسلام میں جائز ہے؟ کہیں پر بھی جائز نہیں۔ عوام الناس سے میں یہ بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ جو محرم الحرام میں کام کرتے ہیں، امام حسین کے نام پر آپ جو یہ یزیدیت کا کام کرتے ہیں،
کہ آپ کے ساتھ میں کوئی عالم، کوئی معتبر عالم آپ کے ساتھ میں کھڑا ہے؟ آپ کبھی نہیں کہہ سکتے کہ فلاں شخص، فلاں عالم، فلاں شیخ ہمارے ساتھ میں اس کے لیے کھڑا ہے، آپ کبھی بھی نہیں کہہ سکتے ہیں، کیونکہ علماء کرام کے نزدیک کسی بھی مکتب فکر کی بات کر رہا ہوں میں، کسی بھی مکتب فکر کے علماء کرام کے نزدیک یہ چیز ناجائز ہے۔ نے لوگوں سے چیلنج کیا کہ آپ کسی بھی کتاب، جتنے بھی کتاب اٹھا لاؤ، آپ کسی بھی کتاب میں ایک لائن بھی لکھا ہو، ایک ورڈ ہی لکھا ہو کہ تعزیہ داری جائز ہے، ایک ورڈ ہی لکھا ہو کہ ڈھول بجانا، تماشے کرنا، ناچنا گانا، برہا گانا چوتھرے پر، یہ ساری چیزیں جائز ہیں۔ تو میں علماء کرام سے سوال بھی کر رہا ہوں، عرض بھی کر رہا ہوں کہ آپ اس کا جواب دیں کہ اس شخص نے گستاخی کی ہے امام حسین کی شان میں، امام حسین کی شان کو گھٹانے کی کوشش کی ہے، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اگر آپ میں سے کسی نے ہماری ویڈیو کو نہیں دیکھا ہے تو اگر پوری ویڈیو نہیں دیکھ سکتے ہیں تو آپ اس شخص کے اس کلپ کو، 5 منٹ کی کلپ جو ہے چھوٹی سی، آپ اس کو پلیز مہربانی کر کے دیکھ لیجئے۔ اور میں یہ دعوے کے ساتھ میں کہتا ہوں، بہت ذمہ داری کے ساتھ میں بات کہتا ہوں میں، کہ اگر علماء کرام سختی کے ساتھ میں اس پر عمل کر لیں تو کسی بھی عوام الناس میں سے کسی بھی شخص کی ہمت نہیں ہوگی کہ کوئی ایسا گناہ کا کام کر سکے۔ ہم نے لوگوں کو دعوت دیا کہ آپ نماز کی طرف آئیں، آپ صلاۃ کی طرف آئیں، آپ امام حسین کے راستے پہ نہیں ہیں، آپ اہدنا الصراط المستقیم کے راستے پہ نہیں ہیں، بلکہ آپ یزیدیت کے راستے پر ہیں۔ ہم نے لوگوں کو اسلام کا پیغام دیا، لوگوں کے اندر سے وہ بات، وہ گمراہیت نکالنے کی کوشش کی۔ بس آپ حضرات سے میری گزارش ہے کہ آپ حضرات اس پہ جواب صحیح طریقے سے دیجئے گا کہ یہ چیز جائز ہے یا ناجائز ہے۔ میں چاہتا ہوں، میری خواب ہے کہ میں مرتے دم تک اپنے علاقے سے، اپنے قرب و جوار سے وہ سارے گناہ، وہ ساری خرابیاں دور کر سکوں عوام کے اندر سے، جن گناہوں کی وجہ سے ان کا آخرت برباد ہو جائے، ان سب ساری چیزوں کو میں دور کرنا چاہتا ہوں۔ تو آپ حضرات سے میری عرض ہے کہ ہمارے اس پیغام کو سنیے، ہمارے اس ویڈیو کو سنیے، اس کے بعد میں آپ جواب دیجئے کہ شخص نے کیا کیا ہے، کس حد تک اس نے کفریت کا الفاظ بکا ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ حضرات سے اجازت چاہتے ہیں، اور وہ ساری ویڈیو نہیں میں نے لگائی ہے، اس ویڈیو کو آخر میں لگا دے رہے ہیں، اس ویڈیو کو بھی دیکھ لیجئے گا۔ اس کے بعد میں آپ حضرات سے رخصت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں میں نصیب جائزہ نہ آئی چیز کیا بات کر رہا ہوں۔ ارے جی ہر سال کرتے رہتے نہ کری ہیں۔ باہر گئی